अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वसीम साबिर और आप देख रहे हैं KN डिजिटल। जिस तरह से पिछले दिनों भी मैंने बात की थी कि आज़म क्लॉथ मार्केट इलाका थाना मस्ती गेट में 4.5 करोड़ रुपए की वारदात हुई। नकब जनी की ये वारदात थी। खोदा पहाड़ निकला चूहा। मैं समझता हूँ कि पुलिस ने इस पर बड़ी मेहनत की और इन्वेस्टिगेशन पुलिस की मेहनत रंग ले आई। और हुआ क्या, वारदात करने वाले मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया। बड़े शातिर थे, बड़े चालाक थे। ये मुल्ज़मान कोई और नहीं बल्कि अंदरून के ही रिहायशी थे, जिनको इस बात का इल्म था कि शाम के वक़्त तमाम दुकानें बंद हो जाती हैं और मुल्ज़मान इस बात की रैकी भी करते थे कि किसकी दुकान के ऊपर ज़्यादा गाहक हैं और आखिरकार वहाँ पर ये नकब जनी की वारदात करते थे। वारदात के हवाले से मैं बताता चलूँ, एक 15 की कॉल होती है इलाका थाना मस्ती गेट की दूध में और कहा जाता है कि आमने सामने 2 दुकानों से 4.5 करोड़ रुपया जो है नकब जनी की वारदात हो गई है, लूट कर ले गए हैं। और मुल्ज़मान सिर्फ पैसे ही लूट कर नहीं लगे, मोटरसाइकिल के ऊपर सेफ अलमारी जिसको तिजोरी कहा जाता है, जिसके अंदर पैसे रखे हुए थे, तिजोरी भी जो है मोटरसाइकिल के ऊपर रख के रफू चक्कर हो गए हैं। और पुलिस जब इनका ताकुब करती है तो इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने सर जोड़ लिए और बाकायदा DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान रज़ा फौरी तौर पर पुलिस टीम तश्कील देते हैं और SSP की ड्यूटी लगाई कि मुल्ज़मान की गिरफ्तारी हर सूरत अमल में लाई जाए। तो SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद ने SP सिटी जो है वो फ़रत अब्बास इन्वेस्टिगेशन, उनको बजरिया बेल देकर कहा कि फौरी तौर पर उनको बुलाया जाए। और PSO जो है वो फ़ोन करके SP इन्वेस्टिगेशन को बुला लेते हैं। फिर ये इन्वेस्टिगेशन अफसरान सर जोड़ लेते हैं और मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के हवाले से टीमें तश्कील देना शुरू कर देते हैं। होता क्या है, कामरान ज़मान DSP नौलखा बड़े क्राइम फाइटर हैं, बड़े बड़े थानों में SHO बतौर शिपें इन्होंने काटी हैं और गैंग पकड़े हैं, दहशतगर्द पकड़े हैं। जिस तरह से पुराना तजर्बा रखने वाले DSP हैं और जब उनको बात बताई जाती है, FIR उनको मिलती है और FIR मिलने के साथ साथ पुलिस अफसरान को अपने दफातर में बुलाया जाता है और कहा जाता है कि इनकी CDR, इनकी लोकेशनें, इनका रूट जो है वो मुकम्मल तौर पर ट्रैक किया जाए। आखिर इन्वेस्टिगेशन पुलिस ताकुब करती है कैमरों से मुल्ज़मान का और चौक चबुर्जी के करीब जाकर मुल्ज़मान गायब हो जाते हैं। गायब इसलिए हो जाते हैं कि वहाँ पर मियानी साहब कब्रिस्तान है। मियानी साहब कब्रिस्तान के अंदर ये पैसे निकालकर सेफ अलमारी वहाँ पर फेंक देते हैं, जिसको तिजोरी कहा जाता है। फिर होता इस तरह से है कि वहाँ से इतला मौसूल होती है कि एक अदद तिजोरी पड़ी हुई है। पुलिस जब वहाँ पहुँचती है तिजोरी बरामद करती है, लेकिन उसके अंदर कुछ भी नहीं होता, तिजोरी खाली होती है। लेकिन जो मुद्दई मुकदमा की जानिब से मुकदमा इंदराज कराया जाता है, उसमें 2 दुकानें आमने सामने, जिनकी CCTV फुटेज भी आप देख रहे हैं कि किस तरह से चोर इस तरह से मेहनत कर रहे हैं जिसके इनके बाप दादा की ये दुकान हो, और ताले काट रहे हैं, शटर उठा रहे हैं, सेफ अलमारी ले जा रहे हैं। 2 मोटरसाइकिलों पर 4 ये नकबजन थे और इनके हवाले से हमारे ज़राए ने बताया कि ये पहले भी इस तरह की वारदातें करते आए हैं और ये वारदातें जब करते थे, वारदातें करने के बाद ये वहाँ से गायब हो जाते थे, क्योंकि ये लोग अंदरून शहर के रिहायशी थे और ये वारदात करके बारीक बारीक गलियों में जहाँ मोटरसाइकिलें भी नहीं जाती, ये वहाँ जाके रिहाइश पजीर हो जाते थे। फिर उसके बाद मुल्ज़मान ने जब देखा कि बाज़ार बंद हो जाता है तो इन्होंने बाकायदा रैकी शुरू कर दी कि कौन कौन सी दुकान हमने लूटनी है। यकीन करें, SHO अकबरी गेट, SHO मस्ती गेट, SHO यकी गेट, ये तीनों SHO ने DIG इन्वेस्टिगेशन, SP इन्वेस्टिगेशन और DSP इन्वेस्टिगेशन समेत इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मस्ती गेट का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है और अल्लाह से दुआ की है कि ये मुल्ज़मान गिरफ्तार हो गए हैं और ये नकब जनी की वारदात बिल्कुल ब्रेक हो गई है, रुक गई है, कोई शक नहीं। इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया है। यहाँ पर देखा जाए तो मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए कोई सात सूत वाली गली में नहीं गिरफ्तारियाँ अमल में लाई। सबसे पहले
ایک ملزم کو گرفتار لاہور سے کیا جاتا ہے، اور جس طرح سے جنگل میں آگ کی طرح جو ہے وہ بات پھیلتی ہے، تو اسی طرح سے ملزمان کو پتہ چل گیا کہ پولیس اب تعاقب کرنا شروع ہو گئی ہے۔ ہوتا کیا ہے، دوسرا ملزم پولیس گرفتار شیخو پورہ سے کرتی ہے، اور تیسرا ملزم جناب بڑی رقم لے کے مری کی ٹھنڈی ہواؤں میں گھوم رہے تھے، جیسے کہ پتہ نہیں کوئی پرائز بونڈ نکل آیا ہے، حلال کے پیسے ہیں، چوری شدہ پیسے نقب زنی کی واردات کر کے جناب جو ہے وہ پہاڑوں میں رہائش پذیر تھے، اور وہاں پر یہ خرچے کر رہے تھے، عالی شان ہوٹل لیا ہوا تھا، عالی شان جو ہے وہ کھانے کھا رہے تھے، اور بڑی لیوش زندگی گزار رہا تھا، جس طرح سے یہ کوئی باہر کے ممالک سے پیسے کما کے لے کے آیا۔ آخرکار پولیس وہاں بھی پہنچتی ہے، جس طرح سے زبیر سندھو انچارج انویسٹیگیشن مستی گیٹ تعینات ہیں، وہ ان کی لوکیشن لیتے ہیں، اور 3 ملزمان جو ہے اب تک گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے ڈی اے جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا کو، جو اس کیس کو خود دیکھ رہے ہیں۔ اس کیس کے پیچھے انہوں نے پولیس فورس کو خود بریف کیا ہے، ایس پی انویسٹیگیشن کو خود بریف کیا ہے، ڈی ایس پی انویسٹیگیشن کو باقاعدہ میٹنگ میں بلا کے ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک دیا گیا تھا۔ جس طرح سے میں نے بتایا کہ کامران زمان ڈی ایس پی انویسٹیگیشن نولکھا، انہوں نے بڑی محنت کی ہے، انہوں نے ساتھ جا کے ریڈ کیے ہیں، اور ایک بڑا میں سمجھتا ہوں کہ سمجھ لگے ہوا جس کو کہا جاتا ہے وہ بنے ہوئے تھے چور، اور چور ہر ہفتے میں 2-3 بار لوگوں کی دکانیں لوٹتے تھے، مہنگے کپڑوں کے تھان چوری کرتے تھے، مہنگے ترین جو ہے وہ سامان چوری کرتے تھے، اور نقدی جو بھی ہوتی تھی وہ بھی چوری کر کے لے جاتے تھے۔ جو چور تجوری نہ کھلنے پر موٹر سائیکل کے اوپر تجوری رکھ کے لے جائے وہ کتنا شاطر چور ہوگا۔ اور یہ کرتے کیا تھے، یہ اپنے منہ کے اوپر ماسک لگاتے تھے، ماسک اس لیے لگاتے تھے تاکہ کوئی ان کو شناخت نہ کر سکے۔ آخرکار ڈی اے جی انویسٹیگیشن نے روزانہ کی بنیاد پر صبح دوپہر شام ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے پولیس افسران کو نہ صرف بریفنگ دی، باقاعدہ ٹول کٹ بھی مہیا کی گئی۔ لوکیٹر چاہیے فوری لے لیں، سی ڈی آر چاہیے فوری لے لیں، کوئی موبائل فون کا ڈیٹا چاہیے فوری لے لیں۔ یہ ہوتا ہے کمانڈر، یہ ہوتا ہے استاد جو اپنے ماتحتوں کا خیال رکھتا ہے۔ اپنے ماتحتوں سے یہ بھی پوچھنا کہ کہاں تک پہنچے ہو، کہاں تک نہیں پہنچے، ورنہ ایسے افسران بھی ہے جو ٹیم تشکیل دینے کے بعد بھول جاتے ہیں کہ میری ٹیم کے ساتھ خدا نہ خواستہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا، لیکن پل پل ہر گھنٹے بعد ہر 15 منٹ بعد اس بات کو سامنے لایا جاتا تھا پی ایس او کے تھرو، پی آر او کے تھرو اور ریڈر کے تھرو کہ ٹیم کہاں تک پہنچی ہے۔ کبھی ایس پی انویسٹیگیشن سے گفتگو کرنی، کبھی ڈی ایس پی سے گفتگو کرنی، آخرکار ان کی محنت رنگ لے آئی اور 3 لڑکوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ یہ وہ نقب زن ہیں جنہوں نے اب تک پہلے کسی کا 70 لاکھ، کسی کا 80 لاکھ، کسی کا 1 کروڑ، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں کی بات ہی نہیں کرتے تھے، بات ہی لاکھوں سے شروع ہوتی تھی۔ جو لوگ اپنی دکانوں کے اندر ایک بڑی رقم رکھ کے چلے جاتے تھے، صبح آ کے دیکھتے تھے اس کے تالے ٹوٹے ہوتے تھے۔ تو اسی طرح سے آمنے سامنے کی جو 2 دکانیں توڑی گئیں، اس کے اندر ایک بڑی حیرت زدہ بات یہ سامنے آئی ہے، 4.5 کروڑ روپے کی نقب زنی کی ایف آئی آر یہ درج ہوئی ہے۔ ایک بار کھلبلی مچ گئی، پولیس میں بھی کھلبلی مچ گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو دکاندار تھے ان میں بھی ایک کھلبلی مچ گئی۔ آخرکار ہوتا کیا ہے، 3 ملزمان گرفتار کر لیے جاتے ہیں، اور ملزمان سے جب ریکوری کی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے ایک دکان سے جس نے 1 کروڑ کو 32 لاکھ لکھوایا ہوا تھا، اس کی دکان کے اندر سے صرف 30,000 روپے کی رقم پڑی ہوئی تھی جو چوری کر کے لے کے گئے۔ ہمارے ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ پولیس نے جب ان کی انٹیروگیشن کی تو ملزمان چیخ کر کہنے لگے کہ کروڑوں کی یہ واردات نہیں تھی، یہ ہزاروں کی واردات تھی۔ نہ جانے کیوں لوگ جب کوئی بھی ڈکیتی ہوتی ہے، کوئی بھی چوری کی واردات ہوتی ہے، کوئی نقب زنی کی واردات ہوتی ہے، تو کیوں اپنی رقم جو ہے وہ زیادہ لکھواتے ہیں۔ اگر کسی کے پاس سستا فون ہے وہ کیوں آئی فون لکھواتا ہے؟ جدید ٹیکنالوجی ہے، ہر چیز کا آڈٹ کر لیا جاتا ہے۔ جس طرح سے کوئی موبائل فون سستا چلا جائے تو جو 15 کی کال کرنے والا ہوتا ہے وہ جان بوجھ کے پولیس کو زیادہ پیسے بتاتا ہے، مہنگا موبائل بتاتا ہے کہ شاید میرا کوئی تکا شکا لگ جائے۔ لیکن اب وہ باتیں نہیں ہیں۔ سید ذیشان رضا ڈی اے جی انویسٹیگیشن بیٹھے ہیں جو ہر چیز کو بخوبی سمجھتے ہیں اور باقاعدہ اپنے ماتحتوں سے یہ
کام بھی کرواتے ہیں کہ ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے، اور جب یہ ملزمان گرفتار کر لیے جاتے ہیں اصل حقیقت تب کھلتی ہے۔ اور اسی طرح سے یہ ہوا، 4.5 کروڑ ایک رقم ہے، 4.5 کروڑ کا سن کے تو سی سی ڈی والوں نے بھی سر جوڑ لیے تھے کہ ملزمان کی گرفتاری ہر صورت یقینی بنائی جائے گی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انویسٹیگیشن ٹیم نے اپنی قابلیت کا لوہا منوایا ہے۔ آخر وہی ہوا جو میں